بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان الله والحمد لله ولا حول لنا ولا قوة لنا إلا بالله العلي العظيم سبحان ربنا ورب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلام على من اتبع الهدى إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين معزز مكرم واجب الاحترام سامعین گرام آج 27 ستمبر 2024 اور ربیع الاول کا مہینہ اپنے اختتام کو پہنچنے والا ہے اور آج جمعۃ المبارک کا عظیم دن اللہ تعالیٰ اس دن کو ہمارے لیے باعث نجات فرمائے آمین اور بالترتیب ہمارا جو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس معزز مکرم موضوع پہ غالباً آج 41واں جمعہ ہے اللہ تعالی ہم سب کو صحیح معنوں میں سیرت طیبہ کو سمجھنے اور اس پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عنایت فرمائے آمین اللہم کہ جس شخص کے پاس دنیا کی زندگی میں سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا عمل ہو اور قرآن مقدس جیسا ایمان ہو اس پرفتن زمانے میں وہ اللہ تعالیٰ کا ولی شمار ہوتا ہے بے شک بے شک اس لیے کہ قرب قیامت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَيَقِلُّ الْعُلَمَاءُ وَيُكْسَرُ الْجُهَالُ إِنَّ اللَّهَ يَنْتَزِعُ الْعِلْمَ بِقَبْضِ الْعُلَمَاءِ قرب قیامت اللہ تعالیٰ قرآن والا علم لوگوں کے دلوں سے اٹھا لے گا وَيُكْسَرُ الْجُهَالُ جاہل قسم کے لوگوں کی کثرت ہوگی علماء کم ہوں گے اور پھر جو لوگ قرآن کا نام لینے والے ہوں گے فرمایا یقرؤون القرآن لا يتجاوز عن تراقيهم قرآن تو پڑھیں گے لیکن نرگٹ کے نیچے قرآن نہیں ہوگا پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اکثر لوگ کیا کریں گے فرمایا یبیعون دینہ بغرض من الدنیا دنیا کی لالچ کی وجہ سے اپنا دین بیچ دیں گے یعنی دین کی کوئی پرواہ نہیں ہوگی دنیا کی پرواہ ہوگی تو ایسے ایام میں ایسے زمانے میں وہ بڑا با قسمت انسان ہے خوش قسمت انسان ہے با سعادت والا انسان ہے بڑا سعادت مند شخص ہے کہ جس کو ہر طرف سے برائی کی آوازیں ہیں اس زمانے میں پھر بھی وہ اللہ کی کتاب اور پیغمبر کی سیرت کی طرف ہمیشہ گامزن رہتا ہے تو ہمارے ہاں کیا بلکہ وہ انسان ایسے لوگوں میں وہ اللہ تعالیٰ کا ولی شمار ہوتا ہے بے شک بے شک بے شک آپ اس چیز کو خوب اچھی طرح جانتے ہیں کہ آج ہر طرف سے جو ہے وہ برائی کی دعوت دی جاتی ہے
اللہ تعالیٰ کی کتاب کا نام لینے والے بڑے کم لوگ دنیا میں ہیں جو صحیح معنوں میں اللہ کی کتاب اور پیغمبر کی سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں تک اس طریقے سے پہنچائیں جیسا کہ پہنچانے کا حق ہے، اور اللہ کے ڈر سے اگر کوئی آدمی اس زمانے میں سیرت کے مطابق عمل کرتا ہے تو وہ اپنے آپ کو معمولی شخص نہ سمجھے۔ بے شک فرمایا کہ مومن اگر صحیح ہوتا ہے، بعض المؤمنین افضل من بعض الملائکہ، فرمایا بعض مومن شخص انسانوں میں ایسے ہوتے ہیں جو ملائکہ سے زیادہ افضل ہوتے ہیں۔ انسان کے جسم کی قدر و قیمت نہیں ہے جب تک کہ اس میں ایمان نہ ہو، اگر ایمان ہو تو جسم چھوٹا سا بھی ہے تو اللہ کے ہاں اس کا وزن ہمالیہ سے زیادہ ہوتا ہے۔ کیوں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو بکر صدیق کی پنڈلیاں جو ہیں بڑی باریک پنڈلیاں تھیں، حضرت ابو بکر صدیق کی پنڈلیاں جو ہیں وہ بڑی باریک تھیں، نحیف جسم تھا، جسم کوئی موٹا نہیں تھا، نحیف جسم تھا اور پنڈلیاں مبارک جو ہیں وہ بڑی نحیف تھیں۔ تو ایمان کی قوت کی وجہ سے آگے نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا، آپ نے فرمایا لو وضع ایمان امتی فی کفت ووضع ایمان ابی بکر فی کفت لرجح ایمان ابی بکر، فرمایا اگر میری پوری امت کا ایمان جمع کر کے میزان کی ایک طرف رکھا جائے اور دوسری طرف اکیلے ابو بکر صدیق کا، اکیلے ابو بکر صدیق کا ایمان رکھا جائے تو فرمایا ابو بکر کا وزن پوری امت سے زیادہ ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، تعالیٰ تمہارے جسموں کو، تمہاری خوبصورتی کو، تمہارے جمال کو، تمہارے رنگ کو، تمہاری قوموں کو، تمہاری شکل و شباہت کو، تمہاری امارت اور غربت کو، تمہاری بلندی اور عروج کو، تمہارے عہدوں کو نہیں دیکھتا۔ یہ نہ سمجھ کہ آج میرے پاس اتنے زمین ہے، اتنی اولاد ہے، اتنی جاگیر ہے، میں اونچی برادری کا آدمی ہوں خاندان میں، فرمایا نہیں، ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اشكالكم ولا الى الوانكم ولكن ينظر الى قلوبكم، اللہ تعالیٰ تمہاری رنگتیں، شکلیں، شباہت نہیں دیکھتا، اللہ دیکھتا ہے تمہارے دلوں کو، کس دل میں میں خدا کی اور میرے محمد کی محبت ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، تو اس لیے سبحان اللہ پیغمبر کی سیرت اللہ تعالیٰ نے قسمیں اٹھا کے فرمایا کہ یہ تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ قسمیں اٹھا کے کہتے ہیں تو فرمایا پھر بھی آدمی سیرت کی طرف رائج نہ ہو، اپنی اپنی جماعت، برادری، مولوی، پیر، خاندان کے پیچھے جائے تو کل قیامت کے دن پیغمبر کو کیا منہ دکھائے گی۔ اس لیے جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے جو اصول وضع کیے ہیں کتاب اللہ میں وہ تمہاری تکلیف سے زیادہ نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ تم ان پہ عمل نہیں کر سکتے، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، لیکن جو قرآن اور پیغمبر نے تمہیں اصول دیے ہیں ان سے بہترین کوئی نمونہ اور اصول ہو سکتے نہیں ہیں۔ تو اگر کوئی آدمی پیغمبر سے محبت کے دعوے کرتا ہے، مجھے پیغمبر سے بڑی محبت ہے، میں عاشق رسول ہوں، میں محب رسول ہوں، میں پیغمبر کا نام لیتا ہوں، میں کلمہ پڑھتا ہوں، میں یہ کرتا ہوں، یاد رکھ پیغمبر کی محبت فائدہ اس وقت تک نہیں دیتی جب تک تیرے دل میں ایمان توحید نہ ہو۔ بے شک اگر ایمان قرآن والا نہیں تو ساری زندگی پیغمبر پہ درود پڑھتا رہے، ایک ذرے کا ثواب نہیں ملے گا۔ ساری زندگی پیغمبر کے محبت کے علم لگاتا رہے، ساری زندگی پیغمبر کی نعت و نظمیں پڑھتا رہے، محبت کے دعوے کرتا رہے، کبھی ایک ذرے کا تمہیں ثواب نہیں ملے گا جب تک تیرے دل میں اس پیغمبر کی سیرت کا حیا موجود نہیں ہے۔ بے شک تو پیغمبر کی سیرت شروع ہی ایمان سے ہوتی ہے۔ بے شک اگر ایمان نہیں تو پیغمبر کے ساتھ محبت کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اب یہ بات ذرا ذہن میں رکھنا، اسی بات کے اوپر بھی آج جو ہے ابو طالب کے بارے میں اور ان چیزوں کے بارے میں، اگر محبت
ہو ایمان نہ ہو تو اس محبت کا فائدہ نہیں ہے. محبت کا فائدہ تب ہے جب تو پیغمبر کی سیرت کو قبول کرے, پھر تو محبت کرے. پھر تو محبت کرتا تھوڑی ہے, اللہ درجات تیرے زیادہ بلند کر دیتا. لیکن اہم چیز پیغمبر کی سیرت ہے. اگر سیرت کو صحیح معنوں میں سمجھا نہیں ہے تو محبت اور عشق کے دعوے کبھی بھی فائدہ دے سکتے نہیں ہے. لا يستفيد الانسان بمحبت النبی صلی اللہ علیہ وسلم بدون القرآن وبدون الایمان. کہتا ہے پیغمبر کی محبت ذرہ تمہیں فائدہ نہیں دیتی اگر تیرے دل میں قرآن اور محمد والا ایمان نہ ہوا تو. بے شک ساری دنیا محبت کے دعوے کرتے ہیں, یہاں تک کہ جو قادیانی قسم کے لوگ ہیں وہ بھی پیغمبر کو برا بھلا نہیں کہتے, دعویٰ ان کا بھی پیغمبر کے ساتھ محبت والا ہے. کوئی بھی ایسا انسان نہیں ہے الا ماشاء اللہ, سب کا دعویٰ ہے پیغمبر کے ساتھ محبت کرنے کا, یعنی اکثر لوگوں کا. لیکن کیا وہ سب لوگ جو دعویٰ کرتے ہیں کیا ان کو پیغمبر کی محبت فائدہ دے گی؟ نہیں دے گی. اگر محبت سے کام بنتا, محبت سے فائدہ ہوتا تو سب سے پہلے پیغمبر کے چچاؤں کو فائدہ ہوتا. سات چچے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اسلام نہیں لے کے آئے, صرف دو چچے آپ کے مسلمان ہوئے, حضرت عباس اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہما. اب پیغمبر کے قریبی اس سے زیادہ تو اور کوئی نہیں تھے, پیغمبر سے محبت کرنے والے اور تو زیادہ کوئی نہیں تھے. جو پیغمبر کا نسب کا تعلق, حسب کا تعلق, خاندان کا تعلق, ننیال ددیال سے جو پیغمبر کے قرب و جوار میں رہنے والے تھے, کہ پیغمبر کا قرب و جوار, پیغمبر کے ساتھ عشق, محبت, دعوے تب فائدہ دیتے ہیں جب پیغمبر کی سیرت کو قبول کیا جائے. اگر پیغمبر کی سیرت کو قبول نہ کیا تو قیامت تک محبت کے دعوے کرتا رہے, ذرہ برابر بھی تمہیں فائدہ ہو سکتا نہیں ہے. شاب ابی طالب میں 3 سال کے قریب مسلمانوں کو پابند کر دیا گیا. آپ پچھلے جمعے پہ سن کے آئے ہو, بغیظ ابن عامر جس نے وہ معاہدہ لکھا تھا, 8 پابندیاں جو بنی ہاشم اور بنی مطلب کے اوپر قریشیوں نے لگائیں, کہ ان کے اوپر 8 قسم کی پابندیاں لگا دیں, کہ بھئی ان کے ساتھ سلام بھی نہیں لینا, کلام بھی نہیں لینا, ان کے ساتھ بات بھی نہیں کرنی, ان کے گھروں میں بھی نہیں جانا, ولا يدخلون فی بیوتہم, ولا يتکلمون, ولا يسلمون, ولا يقبلون صلحا ابدا, ان کے ساتھ صلح کے معاملے میں بھی کوئی آدمی راضی نہ ہو, ولا تأخذ بهم رافۃ و رحمۃ, کسی آدمی کے دل میں ان کے ساتھ محبت, رافت اور رحمت بھی نہیں آئے, ولا يناكحون, ان کے ساتھ نکاح بھی کرنے نہیں ہیں, کوئی ان کو دانا کھانا راشن بھی پہنچا سکتا نہیں ہے. 8 پابندیاں لگا کے وہ معاہدہ لکھنے والا بغیظ ابن عامر جس نے یہ معاہدہ لکھا, اللہ تعالیٰ نے اس کا ہاتھ شل کر دیا. کیوں؟ اس نے پیغمبر کے خلاف معاہدہ لکھا, اللہ تعالیٰ نے اس کی انگلیاں, اس کا ہاتھ جو ہے وہ شل کر دیا. آخر کار یہ معاہدہ 3 سال کے قریب تک زمانہ یہ بیت اللہ کے اندر لٹکا رہا, اللہ تعالیٰ نے اس اردہ دودہ کیڑے کو بھیجا, اس نے وہ سارا معاہدہ ختم کر دیا, اللہ تعالیٰ کا نام باقی رہا. اب جس وقت یہ معاملات ختم ہوئے, وہ شاب ابی طالب سے مسلمانوں کے لوگ, مسلمانوں کی جماعت جو ہے وہ باہر آئی, جبکہ ابی طالب بھی وہاں پہ موجود تھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ. ابو لہب اس نے معاہدہ توڑا, اس نے بنو ہاشم اور بنو مطلب کا ساتھ نہیں دیا. وکان مع قریش, وہ قریشیوں کے ساتھ مل گیا, اس نے کہا کہ میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ساتھ دے سکتا نہیں, باقی سب لوگ بنی ہاشم اور بنو مطلب کے جو مسلمان تھے یا کافر تھے, سب وہ شاب ابی طالب میں ان کو بند کر دیا گیا تھا, سوائے یہ کہ حرمت والے 4 مہینوں میں. بہر کیف جس وقت یہ حصار ختم ہوا, معاہدہ ختم ہو گیا, وہ دھیمک نے کھا لیا, اب وہ معاہدہ ٹوٹ گیا, یہ لوگ بھی حصار سے باہر آ گئے. عادت الامور, امور اسی طرح چلنے لگے. ادھر سے ابو طالب کی عمر جو ہے 80 سال عمر پوری ہو چکی,
ابو طالب کی عمر 80 سال جو ہے وہ ہو چکی ہے۔ ابو طالب کی کچھ طبیعت ناساز ہوئی، 6 مہینے گزر گئے۔ اکثر روایات کے مطابق شاب ابی طالب سے جس وقت مسلمان باہر آئے، 6 مہینے کا ٹائم گزرا تو ابو طالب جو ہے وہ بیمار ہوئے۔ تو قریشیوں نے معاہدہ کیا، کہنے لگے کہ ابو طالب ایسی مرض میں مبتلا ہوا ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ ابھی اس کے بچنے کی امید نہیں ہے، تو ابھی جاؤ ایک دفعہ جا کے قریشی سارے مل کے جا کے ابو طالب سے مطالبہ کرو کہ اپنے بھتیجے محمد کو جاتی دفعہ روک جا، ورنہ عرب لوگ ہمیں ہمیشہ آر دیتے رہیں گے کہ ابو طالب تمہارا بڑا تھا لیکن اس کی ہمدردیاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ تھی۔ تو جاتے جاتے ایک دفعہ سب قریشیوں کے سامنے اپنے بھتیجے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو روک دے۔ یہ سارے قریشی مل کے ابو طالب علیل ہیں، بیمار ہیں، مریض ہیں، وہ کہنے لگے ہم عربوں کی آر سے بچنے کے لیے، تاکہ کوئی عرب تیرے جانے کے بعد ہمیں یہ آر نہ دے کہ جس محمد کی تم پیچھے لگے ہو، جس پیغمبر کی تم خلاف ورزی کر رہے ہو، جس کا تم دین قبول نہیں کر رہے، جس کی سیرت کا تم انکار کرتے رہے، تمہارا چچا جو ہے ابو طالب تو ہمیشہ اس کے ساتھ ہمدردیاں کرتا رہا، تو اس لیے ابو طالب آخری دفعہ آئے ہیں، پتہ نہیں زندگی تیری کتنی ہے کہ کتنی نہیں، لیکن ایک دفعہ تو اپنے سامنے اپنے بھتیجے کو سمجھا لے، ورنہ اس کے بعد جو ہے ہم نے کوئی خیال کرنا نہیں ہے۔ اب یہ آخری دفعہ قریشی جو ہیں ابو طالب کے پاس گروہ بھن کے، ابو جہل بھی موجود ہے، عبداللہ بن ابی امیہ، یہ بڑے بڑے لوگ جو ہیں یہ سارے موجود ہیں، آئے ابو طالب کے پاس، کہنے لگے فدخلوا علیہ وقالوا ان یکف ابن اخیک، اے ابو طالب اپنے بھتیجے کو جاتے جاتے سمجھا جا، اس کو روک کے جا۔ ابو طالب کہنے لگے کس چیز سے روکوں؟ فرمایا ان یکف رسول اللہ عن آلہتہم، ہمارے معبودوں سے روک جا محمد کو، ہمارے جو معبود ہیں وہ ہمیشہ اس کی دعوت شروع ہی ہوتی ہے کہ یہ کچھ نہیں کر سکتے، سارے اختیارات کلیہ کا مالک اللہ کریم کی ذات ہے، ابو طالب تیرا بڑا حیا کیا تیری زندگی میں، تیرے بھتیجے کو ہم نے کچھ نہیں کہا، لیکن ابھی تیرے ایام پتہ نہیں کتنے باقی ہیں، اس کو ہمارے معبودوں سے روک دے، منع کر دے۔ فدا لہو ابو طالب، ابو طالب نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا، ابو جہل لوگ دائیں جانے پہ بیٹھے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی آئے ہیں، تو ابو طالب کہنے لگا فاعرضہ علی ما قالہ القوم، کہنے لگا بھتیجا یہ تیری قوم کے لوگ یہ میرے پاس آئے ہیں کہ آخری دفعہ جاتے جاتے اپنے بھتیجے کو روک دے، تاکہ ہم اس چیز کے گواہ ہوں کہ جاتے جاتے بھی ابو طالب نے محمد کو اس دین سے روکتے گئے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو کہنے لگا بھتیجا ابھی پتہ نہیں میری زندگی کے ایام کتنے باقی ہیں، لیکن جب تک میں زندہ ہوں کوئی چیز بھی تیرے قریب آ سکتی نہیں ہے، آخر کار اسباب کی ضرورت ہوتی ہے، میں نے ان کو روک کے رکھا ہے، تو بھتیجا اب کچھ تھوڑا سا خیال کرنا میرے بعد۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا یا امی انی اریدو بکلمت واحدت، او میرے چچا ان کی میں ساری باتیں سننے کے لیے تیار ہوں، میں ان کی ساری باتیں قبول کرنے کے لیے تیار ہوں، یہ میری صرف ایک بات کو قبول کر لیں، ایک بات کو قبول کریں تو دین لہم بحل عرب و توتی العجم الجزیہ،
آپ نے فرمایا یہ میری ایک بات کو قبول کریں ہمیشہ عربوں کے اوپر حکمرانی ان کی ہوگی، عربوں پہ حکومت بھی ان کی، اجمی لوگ جو ہیں وہ جزیہ فدیہ بھی ان کو ہمیشہ دیتے رہیں گے، حتیٰ تو تلع عجم الجزیہ، اجمی لوگ بھی جزیہ دیں گے، عربوں کے اوپر حکومت ان کی ہوگی۔ صرف انی اریدہم بکلمت واحدت، او میرا چچا ابو طالب، صرف ایک کلمے کی بات ہے، ان کی میں سینکڑوں باتیں قبول کرنے کے لیے تیار ہوں۔ یہ میں محمد کی ایک کلمہ ایک بات کو قبول کریں۔ ابو جہل اور امیہ کہنے لگے، عبداللہ ابن ابی امیہ کہنے لگے، وا ابی کا اشرن، کہنے لگے او تیرے باپ کی خیر ہو، ہم تیری 10 باتیں قبول کرتے ہیں۔ انہوں نے سمجھا ان کی نگاہیں دنیا کی طرف ہوتی ہیں، ہمیشہ جو کافر قسم کے لوگ ہوتے ہیں ان کی نگاہیں مال و متاع کی طرف ہوتی ہیں۔ کہنے لگے وا ابی کا اشرن، او تیرے باپ کی خیر ہو، ہم تیری 10 باتیں قبول کریں گے، جو ایک قبول کرنے کی وجہ سے ہماری حکومت سارے عربوں پہ بھی ہو جائے گی اور سارے اجمی لوگ ہمیں جزیہ دیں گے۔ ایسی تو ہم 10 باتیں قبول کرنے کے لیے تیار ہیں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا اریدہم بکلمہ واحدہ، او میں 10 منوانے نہیں آیا، میں ایک کا صرف اقرار کروانے آیا ہوں۔ اگر تم صرف ایک مان لو زیادہ کا میں محمد سوال کرتا نہیں۔ تو کہنے لگے ہاں ہاں بتاؤ وہ کون سی بات ہے۔ فقال لا الہ الا اللہ وتخلعون من عبادت الاوثان۔ ابو طالب چار پائی کے اوپر لیٹا ہے، بائیں جانب پہ یہ ابو جہل اور عبداللہ ابن ابی امیہ، یہ دوسرے کافر لوگ بیٹھے ہیں۔ نبی علیہ السلام یوں دائیں جانب پہ سر کی جانب کھڑے ہیں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا صرف ایک کلمہ لا الہ الا اللہ، او صرف ایک بات ہے میں محمد کی، وہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ وتخلعون من عبادت الاوثان، غیر اللہ کی عبادت سے نکل کے صرف ایک اللہ کی عبادت کی طرف آنا تمہارا کام ہے، سارے عرب کو تمہارے ماتحت کر دینا، یہ میرے اللہ کا کام ہے۔ ان کو پتہ چل گیا یہ ایک کلمہ جو ہے یہ تو ہر چیز سے بھاری ہے، یہ تو زمین سے زیادہ بھاری، آسمانوں سے زیادہ بھاری، یہ تو پہاڑوں سے زیادہ وزنی ہے، یہ تو فضاؤں ہواؤں سے زیادہ وزنی ہے، اس کلمے جتنا وزن والا کوئی کلمہ۔ لا الہ الا اللہ، او لوگو اس کے علاوہ عبادت کے لائق کوئی نہیں، اس کے علاوہ اختیارات کلیہ کا مالک کوئی نہیں، اس کے علاوہ زندگی موت کا اختیار یار کسی کے پاس نہیں، اس کے علاوہ نفع نقصان کا مالک، اس کے علاوہ نظر نیاز کے لائق، اس کے علاوہ قریب دور نزدیک سے سننے والا، اس کے علاوہ حاجات پوری کرنے والا۔ ساری دنیا مشکل مند ہے، وہ مشکل کشا ہے، ساری دنیا حاجت مند ہے، وہ حاجت روا ہے، ساری دنیا مرزوق ہے، وہ رازق ہے، ساری دنیا عبادت عابد ہے، وہ معبود ہے، ساری دنیا ساجد ہے، وہ مسجود ہے، ساری دنیا مخلوق ہے، وہ خالق ہے۔ لا الہ الا اللہ، صرف مجھے ایک کلمہ چاہیے، میں دوسری باتوں کا تم سے سوال نہیں کرتا۔ ثم ينفذون، کھڑے ہو کے یوں کپڑے اپنے جھاڑنے لگے،
کھڑے ہو کے جیسے ایک آدمی اٹھ کے جانے کی تیاری کرنے لگتا ہے، ينفذون التراب، اٹھ کے اپنے کپڑے جھاڑنے لگے، فیسفقون بأیدیہم، اپنے ہاتھوں سے یوں تالی بجا کے کہنے لگے، اجعل الآلہۃ الہاً واحداً، اے محمد تیرے کہنے پہ سارے الہ چھوڑ کے تیرے ایک الہ کی عبادت کریں۔ کیوں؟ خلاصہ کیا ہے؟ کافر بھی سمجھتے تھے محمد کی سیرت یہی ہے کہ ایک الہ کی عبادت ہو، بے شک انہوں نے کسی اور چیز پہ اعتراض کیا نہیں۔ اجعل الآلہۃ الہاً واحداً، نبی علیہ السلام نے فرمایا بکلمتن واحدتن، ایک کلمہ کہ اس کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے۔ الہ کے قرآن میں چار معنی ہیں، الہ کے کتنے معنی ہیں قرآن میں؟ چار۔ پہلا معنی کیا ہے؟ المحبوب المعظم، جس سے محبت بھی کی جائے، جس کی تعظیم بھی کی جائے، اس کو الہ کہا جاتا ہے۔ اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ یہ محبت بھی غیروں سے کرتے تھے، تعظیم بھی لات عزا منات کی کرتے تھے۔ دوسرا معنی ہوتا ہے المعبوب، المعبود الحق، جو اکیلا معبودیت پہ برحق ہو، اس کے علاوہ کوئی معبود نہ ہو۔ تیسرا معنی کیا ہوتا ہے؟ جس کی حد سے زیادہ تعظیم بھی کی جائے، جس کی محبت بھی کی جائے، جس کے ساتھ فرمایا مصائب اور تکلیفوں میں جس کو بلایا جائے، مالکم من الہ غیرہ، اس کے علاوہ کوئی مصائب میں بلانے کے لائق وہ سمجھ گئے اگر یہ کلمہ مان لیا تو ہمارا مذہب تو ختم ہو جائے گا، وہ غیر اللہ والا سارا مذہب جو ہے ختم ہو جائے۔ ثم ينفذون التراب ویسفقون بأیدیہم وقالوا، اٹھتے کپڑے بھی جھاڑنے لگے، تالی بجا کے کہنے لگے، اجعل الآلہۃ الہاً واحداً، الہاً واحداً۔ اب دیکھ سورت کہف کی آخری آیت، اللہ کریم نے محمد کی سیرت کا مین مرکزی نقطہ ذکر کیا ہے، فرمایا قل انما انا بشر مثلکم یوحا الیہ انما الہکم الہ واحد۔ فرمایا میرا پیغمبر، ہم نے تیری طرف وحی کیا کی ہے، نبوت اور رسالت دی ہے، اس کا خلاصہ کیا ہے؟ الہکم الہ واحد، کہ تمہارا بھی الہ میں محمد کا الہ بھی صرف ایک الہ ہے، اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت ہو سکتی نہیں ہے۔ کپڑے جھاڑتے ہوئے، تالی بجا کے، یہ باتیں کہہ کے تو نکل گئے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ یہ تو کہہ رہے تھے ہم 10 باتیں قبول کریں گے، ابھی تو میں نے پہلی بات ہی کہی ہے، ایک بات کو قبول کرنے کی بھی ہمت ان میں نہیں ہے۔ ابو طالب نے پھر کوئی اور بات، نبی علیہ الصلوۃ والسلام واپس چلے گئے، قریشی بھی چلے گئے۔ پھر دوسرا موقع آتا ہے، حضرت علی نے کہا اللہ کے نبی، میرے باپ جو ہیں ان کی حالت زیادہ خراب ہے، شاب ابی طالب سے نکل کے 6 مہینے کا ٹائم گزرا، رجب یا رمضان کا مہینہ ہے، 2 قول ہیں اس کے بارے میں، نبوت کے 10ویں سال، رجب یا رمضان کا مہینہ ہے، ابھی نماز ابھی تک فرض ہوئی نہیں ہے۔ تو حضرت علی نے بتایا کہ اللہ کے پیغمبر، ابو طالب کی طبیعت جو ہے وہ زیادہ خراب ہے۔ اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو پتہ چلا آپ جا رہے تھے، تو ابو جہل لوگ پہلے پہنچ گئے، کہنے لگے کہیں جاتے جاتے کو معاملہ خراب نہ ہو جائے۔ نبی علیہ السلام بھی پہنچ گئے، ابو جہل لوگ کیا کہنے لگے، یا ابا طالب اترغب عن ملت عبد المطلب، اے ابو طالب خیال کرنا عبد المطلب کے دین و مذہب سے ہٹنا نہ، محمد کریم تیرے قریب ہو رہے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دائیں جانب کی طرف کان کے قریب آپ نے فرمایا، یا امی
یا عمی قل لا الہ الا اللہ انی احاج لک بها یوم القیامت تشہد فانی اشہد عند ربی یوم القیامت. بخاری شریف میں روایت ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا چچا ایک کلمہ میرے کان میں کہہ دے، انی احاج لک بها یوم القیامہ، تاکہ میں قیامت کے دن تیری گواہی دے سکوں اور اللہ کریم سے میں محمد جھگڑا ڈال کے بیٹھ جاؤں گا. او میرا چچا میرے کان میں کلمہ پڑھ، لا الہ الا اللہ اشہد لک یوم القیامت عند ربی فانی احاج لک بها یوم القیامہ. میرے پاس حجت ہوگی کہ اللہ میرے چچا نے میرے کان میں کلمہ پڑھا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ تمہاری ہمدردیاں بڑی ہیں، تم نے بڑا ساتھ دیا ہے، بڑی خیر خائیاں کی ہیں. میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت ہے کہ تو بھی میں محمد کی سیرت کو قبول کر، میرے دین کو قبول کر، تاکہ قیامت کے دن میں اللہ کریم کے سامنے جھگڑا ڈالنے والا بن جاؤں کہ اللہ میں اپنے چچے کی گواہی دیتا ہوں. نبی علیہ السلام باتیں کر رہے، ابو جہل لوگ کبھی ادھر سے اٹھتے ہیں کبھی ادھر سے اٹھتے ہیں، تاکہ بار بار کہنے لگے ما زال یکلمہ، مسلسل یہ ابو جہل لوگ اونچی آواز سے باتیں کر رہے ہیں تاکہ محمد کی آواز ابو طالب کے کانوں میں نہ پہنچے. ما زال یکلمہ اترغب عن ملۃ عبد المطلب، او ابو طالب دیکھنا جاتے جاتے باپ دادا کا مذہب نہ چھوڑ دینا. لقد تقت انف قومک، کہیں جاتے جاتے اپنے باپ دادا اور ہماری اپنی قوم کا ناک نہ کٹوا دینا. ادھر سے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں قل لا الہ الا اللہ، علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی پاس ہیں. تو نبی علیہ السلام بار بار کہہ رہے ہیں کہ چچا کلمہ پڑھ میرے کان میں، ادھر سے ابو جہل لوگ بار بار کہہ رہے ہیں ترغب عن ملۃ عبد المطلب، نہ وہ اٹھتے ہیں نہ نبی علیہ السلام اٹھتے ہیں. دونوں بیٹھے رہے بیٹھے رہے بیٹھے رہے، آخر کار کوئی معاملہ حل لو. ابو طالب نے پھر کچھ باتیں کی، کہنے لگا بھتیجا ایک مسئلہ تیری ذات کا ہے ایک مسئلہ تیری بات کا ہے، ایک مسئلہ تیری ذات کا ہے ایک مسئلہ تیری بات کا ہے، ان دونوں باتوں کی میں تصدیق تو کرتا ہوں، ان دونوں باتوں کی میں تصدیق تو کرتا ہوں لیکن ماننے سے میں مجبور ہوں، میں مان سکتا کیسے؟ کہنے لگا میں تصدیق کرتا ہوں کہ تیری ذات بھی سچی تیری بات بھی سچی، لیکن دوسری بات جب تک میں زندہ ہوں جب تک میں زندہ ہوں کوئی بھی کافر تیرے قریب آ سکتا نہیں ہے. لا یصل الیک بجمعہم، واللہ لا یصل الیک بجمعہم حتی ان اوسد فی التراب دفینا. کہنے لگا میرا بھتیجا اللہ کی قسم تیری ذات سچی ہے تیری ذات سچی ہے لیکن کوئی کافر تیرے اوپر ہاتھ نہیں اٹھائے گا. لا یصل الیک لا یصل الیک بجمعہم حتی ان اوسد فی التراب دفینا. کیوں؟ اس لیے کہ تو نے مجھے دعوت دی ہے ودعوتنی وزعمت انک ناصح ودعوتن. دیوان ابی طالب، ابو طالب کا جو دیوان ہے اس میں یہ اشعار موجود ہیں. کہنے لگا ودعوتنی ودعوتنی وزعمت انک ناصح ودعوتنی وزعمت انک ناصح
لقد صدقتا لقد صدقتا والله لقد صدقتا وكنت سما امینا. کہنے لگا بتیجا اللہ کی قسم تیری ذات بھی سچی ہے تیری امانت میں بھی کوئی آدمی شک کر سکتا نہیں ہے. کیوں نہیں شک کر سکتا جہاں تک تیری ذات کا مسئلہ ہے. میں تو ہمیشہ سے کہتا رہا ہوں میرا بھتیجا سچا ہے. جو تُو نے مجھے دعوت دی ہے کیوں دعوت دی ہے. وَدَعُوتَنِي وَزَعَمْتَ أَنَّكَ نَاصِحٌ وَاللَّهِ لَقَدْ صَدَقْتَ وَكُنْتَ سَمَّ أَمِينًا. اللہ کی قسم تیری ذات بھی سچی ہے تُو نے امانت میں خیانت بھی کوئی نہیں کی. تیری صداقت کا اعتراف بھی میں میرا محمد کرتا ہوں. ہاں جہاں تک تیرے دین کی بات ہے میں بھی تمہیں گواہی دے دیتا ہوں کہ تیرا دین بھی سچا ہے. تیرا دین بھی وَلَقَدْ عَلِمْتُ بِأَنَّ دِينَ مُحَمَّدٍ مِّنْ خَيْرِ اَدْيَانِ الْبَرِّيَّةِ دِينَ لَوْلَا الْمَلَامَةُ اَوْ هِزَارُ مَسَبَّتٍ لَوَجَدْتَنِي سَمَحًا بِذَاكَ مُبِينًا. کہنے لگا بھتیجا مجھے اللہ کی قسم ہے مجھے اللہ کی قسم کہ تو مجھے دعوت کیوں دیتا ہے. اس لیے کہ تو میرا بڑا خیر خواہ ہے. تو میرا بڑا خیر خواہ ہے. لیکن وَلَقَدْ عَلِمْتُ بِأَنَّ دِينَ مُحَمَّدٍ مِّنْ خَيْرِ اَدْيَانِ الْبَرِّيَّةِ دِينَ. اللہ کی قسم دین تیرا سچا ہے دعوت تیری سچی ہے تبلیغ تیری سچی ہے اصول تیرے سچی ہے سیرت تیری سچی ہے کتاب تیری سچی ہے. کن کن سے من خیر ادیان البریت دینا ساری دنیا کے دینوں سے سچا دین میرا بھتیجا تیرا ہے. من خیر ادیان البریت دینا پوری دنیا کے دینوں سے دین تیرا سچا ہے. تیری ذات بھی سچی ہے تیری بات بھی سچی ہے تیری دعوت اور تبلیغ بھی سچی ہے. وَلَقَدْ عَلِمْتُ بِأَنَّ دِينَ مُحَمَّدٍ مِنْ خَيْرِ اَدْيَانِ الْبَرِيَّةِ دِينَ. دین بھی تیرا ساری دنیا کے دینوں سے سچا ہے. کہیں پہ کوئی آدمی مجوسیت کا دین لے کے چلتا ہے کوئی یہودیت کا دین لے کے چلتا ہے کوئی عیسائیت کا دین لے کے چلتا ہے کوئی صابیت کا دین لے کے چلتا ہے. میں ابو طالب میں اعلان کرتا ہوں مِنْ خَيْرِ اَدْيَانِ الْبَرِيَّةِ دِينَ تیرے دین سے بڑھ کے خیر والا دین تیری سیرت سے بڑھ کے خیر والی سیرت تیرے دین سے بڑھ کے کوئی اعلیٰ دین ہو سکتا نہیں ہے. فرمایا چچا جی اگر اعتراف کر رہے ہو کہ میرا دین سچا میری کتاب سچی میری دعوت سچی تو چچا میری آنکھوں کو ٹھنڈا کر. میں محمد کریم کا دل تب خوش ہوتا ہے جس وقت تک کہ تو میری سیرت کو قبول کرے. تیری محبتوں کا مجھے اثر کوئی نہیں تیری محبتیں تو بڑی ہوتی رہیں. لیکن میں محمد کا دل اور آنکھیں ٹھنڈی تب ہوں گی چچا جس وقت تک کہ تو میں محمد کی دعوت کو قبول کرے گا. بے شک آگے ابو طالب کہنے لگا لولا الملامت او ہزار مسبت او میرا بھتیجا میں کیوں تیرا دین قبول نہیں کرتا. وجہ کیا ہے تیری ذات بھی سچی تیرا دین بھی سچا تو فرمایا چچا مہربانی کر پھر کو کلمہ پڑھ قبول کر. کیا وجہ ہے کہ کیوں نہیں تو قبول کرتا. کہتا ہے ایک بات کا ڈر ہے لولا الملامت او ہزار مسبت لوجدتنی سمحا بذاک مبینا. مجھے آ رہے اپنی قوم کی مجھے آر اپنی قوم کی ڈر لگتا ہے مجھے اپنی قوم سے. یہ کیا کہیں گے کہ 80 سال کا زمانہ اپنے باپ دادا کے دین مذہب پہ رہا ہے جاتے جاتے اس نے محمد کا دین قبول کر لیا ہے. بھتیجا مجھے قوم کی آر مارتی ہے قوم کی گالیاں میں سن سکتا نہیں
قوم کی باتیں میں سننے کے قابل نہیں ہوں. قوم میرے اوپر ملامت کرے, لان تان کرے, سب و شتم کرے, یہ چیزیں میں ابو طالب برداشت کر سکتا نہیں ہوں. لول الملامت او ہزار و مسبت, ان کی دھمکیاں, ان کی ملامت, ان کی گالیاں, ان کی تان و تشنی, ان کی باتیں, ان کا آر دینا یہ مجھے قبول نہیں ہے. اگر مجھے اس بات کا ڈر نہ ہوتا, لوجتنی سمحن بزا کا مبینہ, تو ہمیشہ بتیجا اللہ کی قسم میں تیرے دین کو سر عام قبول بھی کرتا, اس کو مانتا بھی. لیکن مجھے قوم کا ڈر ہے, مجھے لوگوں کا ڈر ہے, قریشیوں کا ڈر ہے. ساتھ یہ ابو جہل لوگ کہنے لگے, دیکھنا ابو طالب جاتے جاتے ہمارا ناک نہ کٹانا, خیال کرنا خیال کرنا. نبی علیہ السلام نے بڑا زور لگایا لیکن آخر کار قبول کیا نہیں. نبی علیہ السلام واپس آئے تو جس وقت موت کا ٹائم آنے لگا تو کہنے لگا, ملت عبد المطلب انا علی ملت عبد المطلب. یہ ابو جہل لوگ پاس ہی بیٹھے ہیں, انہوں نے چھوڑا نہیں ہے جب تک کہ یہ کلمات اس کی زبان سے جاری نہیں کروائے. کہنے لگے, انا علی ملت عبد المطلب. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھوں مبارک میں آنسو ہیں کہ ہائے میرا چچا میرے ساتھ ہمدردیاں کرتے رہے, آج میں محمد الرسول اللہ کی محبت میرے چچے کو فائدہ. وہ محبت تب فائدہ دیتی ہے جب ایمان ہو, اگر ایمان نہ ہو تو محمد کی محبت بھی فائدہ دے سکتی. اگر فائدہ دے سکتی ہوتی تو سب سے زیادہ ابو لہب اور ابو طالب لوگوں کو فائدہ ہوتا. لیکن جس وقت موت آنے لگی کہنے لگے, انا علی ملت عبد المطلب. او لوگوں, میں عبد المطلب کے دین و مذہب کے اوپر جا رہا ہوں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام روتے روتے واپس آ رہے ہیں, اوپر سے اللہ کریم نے فرمایا, جا جبریل میرے محمد کی آنکھوں سے آنسو زمین پہ گرے نہیں, جلدی جا جلدی جا یہ قرآن لے کے جا. جبریل آیت لے کے آیا ہے, انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء وہو اعلم بالمہتدین. سورۃ قصص 20 سے پارہ 56 نمبر آیت, خود دیکھنا اس آیت کا نزول. ابن عباس فرماتے ہیں, نزلت هذه الآية لأبي طالب. دوسرے مفسرین نے بھی ذکر کیا ہے, اللہ کریم نے قرآن نازل کیا, انك لا تهدي من احببت. میرا پیغمبر جس سے تم محبت کرو کیا تم اس کو ہدایت دے سکتے ہو؟ او محمد کی محبت فائدہ نہیں دیتی جب تک ایمان نہ ہو. اگر ایمان نہ ہو تو پھر عشق اور محبت کے دعوے فائدہ دیتے نہیں ہیں. اللہ کریم نے فرمایا, انک لا تہدی, بے شک میرا پیغمبر آپ ہدایت نہیں دے سکتے, من احببتا, جس سے آپ زیادہ محبت کرنے لگو. ہدایت کس کے اختیار میں ہے؟ ولکن اللہ یہدی من یشاء. ہدایت مشیت الہی کی محتاج ہے میرا پیغمبر, تمہارے اختیار میں کوئی نہیں کسی کو ہدایت پہ لے کے آنا. ہدایت میرے اختیار میں ہے, جس کو میں چاہوں ہدایت دوں. اللہ میرے چچے کو بھی دے. فرمایا, میرا محمد میری چاہت اس پہ ہوئی, میں جس کو چاہوں ہدایت دوں, لیکن میری چاہت کا کسی کو علم نہیں. تیری چاہت کا میرے پاس علم ہے, لیکن میری چاہت کا علم کسی کے پاس. میں نے مسئلہ سمجھانا ہے قیامت تک آنے والے لوگوں کو. او لوگوں سن لو, سارے اختیارات کا مالک ہے تو وہ ایک ہے. اختیارات کلیہ کا مالک ہے تو وہ ایک, وہ نہیں ہوتا جو میرا محمد چاہے, وہ نہیں ہوتا جو میرا محمد چاہے, وہ ہوتا ہے جو محمد کا الہ چاہے. جو لوگ کہتے ہیں اللہ کو پتا تھا کہ انہوں نے کہنا ہے کہ پیغمبر کو اللہ تعالیٰ نے سارے اختیارات دے دیے ہیں, لوگوں نے, لوگ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے نبی کو سارے اختیارات ہر چیز کا مالک بنا دیا ہے,
جہاں پہ اللہ تعالیٰ کی توحید کا معاملہ آنے لگتا ہے اللہ نہیں دیکھتا یہ محمد کا چچا ہے یا پیغمبر کا کوئی رشتہ دار ہے۔ فرمایا میرا پیغمبر ہدایت آپ کے اختیار میں ہدایت میرے اختیار میں ہے، میں جس کو چاہوں ہدایت دوں، آپ کے اختیار میں ہدایت۔ یہ قرآن کی آیت نازل ہوتی ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام واپس آئے ہیں، کچھ دیر کے بعد علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیغام لے کے آئے، ابو طالب فوت ہو جاتے ہیں، پیغام لے کے آئے، مسلم شریف کی حدیث، ابو داود میں کتاب الجنائز دیکھ، نسائی میں کتاب الجنائز دیکھ، مسند احمد میں 1093 نمبر یہ روایت ہے، ابو داود الطیالسی کی مسند دیکھ، بڑی حدیث کی کتابوں میں یہ روایات موجود ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام کو بتانے کے لیے آئے ہیں کہ ابو طالب فوت ہو جاتا ہے، یہ بات بتا آنے کے لیے علی آ رہے ہیں۔ علی کا عقیدہ ہے کہ محمد کو پتا، اگر پتا ہوتا کہ نبی علیہ السلام کو پتا چل گیا پھر بتانے آنے کی ضرورت تھی؟ نہیں، کوئی ضرورت تھی نہیں، حالانکہ پیغمبر تو زندہ ہیں، حضرت علی بھی زندہ ہیں۔ حضرت علی کا عقیدہ کیا ہے کہ ہر چھپی مخفی چیز کو جاننے والا کون ہے؟ اللہ۔ تو تم ہر چیز کہتے ہو، مردے سارا کچھ دیکھتے سنتے جانتے پھرتے ہیں، اللہ کے بندو اللہ کی کتاب کے پیچھے جاؤ، چھوڑو ان ایسے مولویوں کو جنہوں نے تمہیں گمراہ کر دیا، اللہ کی کتاب سے دور کر دیا۔ پیغمبر بھی زندہ، علی بھی زندہ، ابو طالب کی وفات ہوتی ہے پیغمبر کو پتا نہیں ہے، حضرت علی بتانے آ رہے ہیں۔ حضرت علی کے الفاظ دیکھ چار حدیث کی کتابوں میں، حضرت علی آ کے کہتے ہیں، خود حضرت علی فرماتی ہیں، دخلت علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آیا، آ کے میں نے خبر دی نبی علیہ السلام کو، اللہ کے پیغمبر الفاظ کیا فرماتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان امک الشیخ الدال قد مات، ان عمك الشيخ الضال قد مات، اللہ کے پیغمبر تمہارا چچا بوڑھا جو اسلام قبول جس نے کیا، وہ چچا بوڑھا شیخ فوت ہو چکا ہے، الضال گمراہ جو ہے اس نے قبول کیا نہیں ہے، اس نے راہ کو قبول نہیں کیا، انہوں نے تمہاری سیرت کو قبول نہیں کیا، وہ جس چچے نے اسلام قبول نہیں کیا، اللہ کے پیغمبر ان امے کا الشیخ الضال قد مات، وہ چچا بوڑھا شیخ تمہارا جس نے اسلام قبول نہیں کیا، فرمایا وہ مر چکا ہے۔ تو آگے سوال کیا کیا ہے، فَمَنْ يُوَارِيهِ، اللہ کے پیغمبر کون اس کو مٹی کے نیچے دفن کون کرے گا، فَمَنْ يُوَارِيهِ، کون اس کے اوپر مٹی ڈالے، کون اس کو دفن کرے گا، اللہ کے پیغمبر علی بن ابی طالب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک خبر دے رہے ہیں، ایک چیز کے بارے میں پوچھ رہے ہیں کہ اللہ کے پیغمبر آپ کا چچا اسلام قبول کیے بغیر دنیا سے جا چکا ہے، تو اس کو دفن کون کرے گا؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اذهب فوار اباک ولا تحدث نشیئا حتى ناتی، او علی جا اپنے چچا کو جا کے تو نے دفن کرنا ہے، اس وقت تک کوئی بات نہیں کرنی جب تک کہ میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ پہنچ جاؤں۔ حضرت علی فرماتے ہیں، میں جس وقت واپس جاتا ہوں تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی پیچھے آئے، نبی علیہ السلام نے فرمایا، اغتسل ہو، اغتسل ہو، اے علی اپنے باپ ابو طالب کو غسل دے، غسل دے اپنے باپ کو۔ حضرت علی فرماتے ہیں، میں نے غسل لیا، فرمایا میں نے غسل لیا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام میرے قریب آئے ہیں، فرمایا غسل دے کے، فرمایا چلو جنازہ اٹھاؤ، ساتھ اب بات کر رہے ہیں، لا استغفرن لکا ما لم انہا عنک، میں دعا بخشش کی کرتا رہوں گا مسلسل جب تک کہ اللہ کریم نے مجھے منع نہ کر دیا، جب تک منع نہ کیا میں اس وقت تک دعا اپنے چچا کے لیے،
کرتا رہوں گا۔ نبی علیہ السلام بھی، حضرت علی بھی، دوسرے لوگ بھی ابو طالب کا جنازہ کر کے جس وقت دفن کرنے لگے، دفن کر کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعا کر رہے ہیں۔ حضرت علی فرماتے ہیں، جب میں نے غسل دے کے اپنے باپ کو لے کے جا کے کفن پہنا کے دفن کر رہا ہوں، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے میرے لیے دعائیں کرنے شروع کی ہیں۔ علی بن ابی طالب فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے میرے لیے دعائیں کی ہیں۔ کیا کیا؟ میرے لیے دعائیں کی ہیں۔ جس وقت غسل کروا لیا تو حضرت علی فرماتے ہیں، فدا علی بدعوات، نبی علیہ السلام نے میرے لیے بہت زیادہ دعائیں کی اس مقام پہ۔ ما یسر بہن ما علی الارض من شیء، او لوگو اللہ کی قسم، باپ تو میرا فوت ہو چکا تھا لیکن محمد کی دعاؤں نے میرا دل خوش کر دیا۔ ما یسر بہن من شیء ما علی الارض من شیء، اللہ کی قسم وہ جو نبی علیہ السلام نے مجھے دعائیں دی، روئے زمین کی دولت بھی مجھے میں علی کو دی جائے، میں دولت کو ٹھکرا دوں محمد کی دعا کے ایک کلمے پہ۔ حضرت علی فرماتے ہیں محمد کریم نے دعائیں کر کے میرا دل خوش کر دیا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے میرے لیے دعائیں کی ہیں۔ دفن کر کے نبی علیہ السلام دعا کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ میرے چچے کے اوپر مہربانی کر دے، کیوں بڑی ہمدردیاں میرے چچے کی۔ نبی علیہ السلام نے ایک مقام پہ خود فرمایا کہ ایک کافر نے یوں مٹی لے کے نبی علیہ السلام جا رہے تھے، پیچھے سے ابو طالب کی وفات کے بعد اس نے مٹی پکڑ کے محمد کریم کے سر میں ڈال دی، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام گھر میں آئے۔ جس وقت گھر میں آئے، اہدا بناتی ہی ان تغسل راسے، نبی علیہ السلام نے اپنی بیٹیوں میں سے ایک بیٹی کو کہا کہ میرے سر کو دھویا جائے، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹی ہی تغسل راس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہی تبکی، ساتھ وہ محمد کا سر بھی دھوتی ہے۔ پیغمبر کی بیٹی، پیغمبر زادی، پیغمبر کی بیٹی سر بھی دھو رہی ہے، ساتھ رو بھی رہی ہیں کہ اللہ کے پیغمبر یہ کیسا معاملہ ہوا، آپ اللہ کے رسول ہیں، کافروں کو ذرا حیا نہیں آتی۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا، لا تبکی یا بنیتی فإن اللہ معنی وباقی، او میری بیٹی رونے کی ضرورت کوئی نہیں، تیرے باپ کو اللہ نے منع کیا ہے، تیرے باپ کو اللہ نے منع کیا ہے کہ میرا محمد تکلیفیں آئے تمہیں برداشت کرنی ہے، فصبر صبرن جمیلا، کیوں؟ اس لیے کہ میں نے ایک ایک چیز میں آنے والی دنیا کے لیے تجھے نمونہ بنانا ہے، پتہ چلے سب سے بڑا صابر ہے تو محمد، سب سے بڑا بردوبار ہے تو محمد، سب سے بڑا حلیم ہے تو محمد، سب سے بڑا عافی ہے تو محمد، سب سے بڑا پہ تقینقی ہے تو محمد الرسول اللہ۔ میں نے دنیا کے لیے میرا پیغمبر ایک ایک وصف میں تو نے نمونہ بنانا ہے کہ وہ خاتم النبوت ہے، سارے کمالات میرا محمد میں نے تیرے وجود پہ ختم کرنے ہیں، کوئی تیری زندگی کے کسی پہلو کی طرف بھی دیکھے اس کو پتا چلے کہ ہمیشہ نمونہ ہے تو محمد کی سیرت ہے۔ تو اس مقام پہ نبی علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا، ما نالنی قریش منی شیئن اکرہو لما مات ابو طالب، اوہو جب تک میرا چچا زندہ تھا کسی کو کوئی جرت نہیں تھی ابو طالب کی موجودگی میں، کوئی آدمی بھی میرے ساتھ ایسی حرکت نہیں کر سکتا تھا، لیکن آج چچا جا چکا ہے، ان کافروں کو موقع مل گیا ہے، چچا چلا گیا، اللہ کریم نے مجھے منع کر دیا ہے کہ میرا محمد تو نے ان کا جواب نہیں دینا، میں خود جواب دوں گا۔ سبحان اللہ، اس مقام پہ نبی علیہ السلام نے فرمایا، یعنی چچا ساری زندگی ہمدردیاں کرتا رہا، محبتیں کرتا رہا، دعوے کرتے رہے، حمیت کرتے رہے، نصرت کرتے رہے، اعانت کرتے رہے، بڑا ساتھ دیا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا 10 سال کا زمانہ ابو طالب نے ساتھ دیا ہے، لیکن محبت کا، قرابت کا، ساتھ کا، نصرت کا، مدد کا فائدہ تب ہوتا ہے جب محمد کی دعوت کو قبول کیا جاتا ہے۔ تو ابو طالب کو جس وقت بتایا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے،
آپ نے فرمایا جاؤ غسل دے کے کفن دے کے جس وقت دفنانے لگے تو دعا کرنے لگے، جس وقت دعا کرنے لگے تو اللہ کریم نے پھر جبریل کو بھیجا ہے، فرمایا جا میرے پیغمبر کو بتا دے لا تبدیل لکلمات اللہ، میرے پیغمبر کو بتا دے ہمارے قانون بدلتے نہیں ہے. کیا قرآن کی آیت سورۃ توبہ 113 نمبر 11 سپارہ خود دیکھنا، ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا من بعد ما تبین لهم انہم اصحاب الجحیم. ما کان للنبی، نبی کے لائق بھی نہیں ہے، نبی کے لائق بھی نہیں ہے. ما کان للنبی والذین آمنوا، نہ نبی کے لائق نہ نبی کے ماننے والوں کے لائق ہے کیا اللہ ان یستغفروا للمشرکین، مشرکوں کے لیے بخشش مانگنا نبی کے لائق نہیں ہے، ایمانداروں کے لائق نہیں ہے. ولو کانوا اولی قربا، چاہے کتنا ہی قریبی ہو، چاہے کتنا ہی قریبی ہو، فرمایا نہ نبی کے لائق نہ مومنوں کے لائق کسی مشرک کے لیے بخشش کی دعا کر سکتے نہیں ہے. ولو کانوا اولی قربا، چاہے کتنا ہی قریبی ہو، من بعد ما تبین لهم، جبکہ ان کے اوپر یہ چیز واضح ہو چکی ہے کہ محمد کا دین حق ہے. اب یہ آیت نازل ہو گئی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس آیت کے نزول کے بعد ایک لفظ بھی اپنی زبان سے نکالا نہیں ہے. کیوں؟ کیا پیغمبر اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کر سکتا تھا؟ یعوذ باللہ. اللہ تعالیٰ نے منع کیا پیغمبر کو بھی اور قیامت تک آنے والے ایمان والوں کو. کیا ہمارا تمہارا بھی اس آیت پہ عمل ہے؟ نہیں. ہم کہتے ہیں ہمسایہ ہے، محلے دار ہے، برادری کا آدمی ہے، بیٹا ہے، بھائی ہے. ایک اور بات، کیا ابو طالب کی میراث میں سے حضرت علی اور حضرت جعفر کو حصہ ملا ہے؟ نہیں ملا. کیوں نہیں ملا؟ کیا وجہ ہے؟ ابو طالب کے چار لڑکے تھے، عقیل اور جو ہے طالب، علی اور جعفر، حضرت علی اور جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہما. عقیل اور طالب جو ہے صرف ان دونوں کو میراث ملی ہے ابو طالب کی، ابو طالب کی میراث عقیل اور طالب کو ملی ہے، نہ تو علی کو ملی نہ جعفر طیار کو ملی. کیا وجہ ہے؟ بے شک نہیں ہوتا. یہ میرے پاس تو پہلے مجتہد بیٹھے ہیں، مجھے تو بیان کرنے کی ضرورت ہی کوئی نہیں. اگرچہ طالب فوت ہو چکا تھا لیکن اس کی اولاد تو تھی، لیکن علی اور جعفر کو میراث ابو طالب کی ملی نہیں ہے. کیوں؟ حضرت علی بھی چوتھے خلیفہ ایمان لے کے آئے، اور جعفر طیار بھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لے کے آئے. یرث المسلم علی الکافر ولا یرث الکافر علی المسلم، ساری حدیث کی کتابوں میں یہ روایت اکثر موجود ہے. فرمایا کافر کا وارث مسلمان ہوتا نہیں ہے، مسلمان کا وارث کافر ہوتا نہیں ہے. اگر ایک مسلمان مر جائے بیٹا کافر ہے تو میراث اس کو ملتی نہیں ہے، اگر باپ کافر ہے بیٹا مسلمان ہے پھر بھی میراث کا مالک ہوتا نہیں ہے. لا یرث المسلم علی الکافر ولا یرث الکافر علی المسلم، مسلمان کا وارث کافر نہیں ہوتا، کافر کا وارث مسلمان ہوتا نہیں ہے. ایک مسئلہ. دوسرا مسئلہ، حضرت علی فرماتے ہیں میں نے غسل دیا اپنے باپ کو، غسل دینے کے بعد نبی علیہ السلام نے مجھے فرمایا اغتسل ہو علی، علی تو خود بھی غسل کر. کیا کر؟ غسل کر. حضرت علی نے غسل کیا ہے، کیوں؟ اٹھا سارے فقہا کے پاس دلیل کیا ہے،
جو بندہ مسلمان ہو کسی کافر کو غسل دے پھر اس کے بعد اس کو غسل لازمی کرنا چاہیے۔ اگر مسلمان مسلمان کو غسل دیتا ہے تو پھر غسل کرنا ضروری نہیں ہے۔ امام ابو حنیفہ کے فقہ، امام شافعی کے فقہ، دوسرے فقہا کے فقہ میں قانون کیا ہے، ان کے پاس دلیل کیا ہے کہ جو بندہ کسی کافر کو غسل دے اس کے بعد اس کو خود بھی غسل کرنا چاہیے، ان کے پاس دلیل کیا ہے؟ لِأَنَّ عَلِيًّا فَاغْتَسَلَا، اس لیے کہ علی نے غسل کیا جس وقت انہوں نے اپنے باپ کو غسل دیا تھا۔ یہ ساری دلیلیں موجود ہیں، لیکن آخر کار خلاصہ کیا ہے کہ ابو طالب نے نبی علیہ السلام کی دعوت کو قبول کیا۔ اسی زمانہ جاہلیت کے مذہب کے اوپر چلا گیا جو بھی مذہب تھا، لیکن قبول کیا۔ اللہ کریم نے منع کیا کہ میرا پیغمبر کتنا بھی قریبی مشرک مر جائے اس کے لیے دعا کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ یہ حکم صرف پیغمبر کے لیے نہیں، میرے اور تمہارے لیے بھی ہے۔ تم تو ایک چھوٹی چھوٹی باتوں پہ آ کے دین اسلام کے حکم سارے بھول جاتے ہو۔ تم کہتے ہو کوئی بات نہیں، مر گیا جا کے جنازہ پڑھ لو، چلو نہ دعا پڑھیں گے ویسے کھڑے ہو جائیں گے پیچھے۔ یعنی یہ ڈبل دھوکہ کر رہا ہے، لوگوں کو دکھانے کے لیے، ریاکاری کے لیے جنازہ ہے۔ اگر دعا نہیں کرنی تو بالکل جانے کی ضرورت نہیں، جنازہ ویسے بھی فرض کفایہ۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ بالکل جنازے پڑھنا نہ چھوڑ دینا، پڑھنا چاہیے، بہت بڑا ثواب ہے۔ لیکن اگر ایک ایسا آدمی جس کا شرک علی الاعیان واضح ہے کہ یہ آدمی بالکل غیر اللہ کی عبادت کرنے والا ہے، پھر شریعت نے تمہیں اجازت نہیں دی، چاہے وہ کسی کا باپ ہو، بیٹا ہو، بھائی ہو، رشتہ دار ہو، اس کا جنازہ پڑھنے کی اجازت شریعت نے تمہیں دی نہیں ہے۔ ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا۔ اللہ نے پابندی لگائی کہ نہیں؟ لگائی۔ دو چار پابندیاں اور سنا دیں کہ آگے چلیں؟ سنا دیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب شرک کرنے والا آدمی مر جائے تو اس کے لیے دعا کر سکتے، جنازہ پڑھ سکتے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرا مومن بندہ، میں نہیں چاہتا کہ شرک کرنے والا بندہ تیرے گھر میں بھی آئے، میرے گھر میں آنے کی اس کو اجازت نہیں ہے، تو مومن تیرے گھر میں بھی جانے کی اس کو اجازت نہیں۔ اللہ کیسے؟ فرمایا ولا تنکحوا المشرکین۔ او امت محمد مصطفیٰ والو سن لو، کسی مشرک مرد کو اپنی بیٹی کا رشتہ نہ دینا۔ کیوں؟ فرمایا وہ میرا دشمن ہے، میرے دشمن کو تو اپنے گھر میں داماد لے کے آئے، میں خدا کی غیرت برداشت کرتی ولا تن کے حل مشرکین۔ مشرک مردوں کے ساتھ رشتہ ناتا کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ سوال اٹھتا ہے، اچھا اللہ مشرک کو لڑکی دے نہیں سکتے، لڑکی اس کی لے آئیں گھر میں لا کے ہم اس کو ٹھیک کر لیں گے۔ او لوط پیغمبر کے گھر میں رہے تو ٹھیک ہوئی، نوح پیغمبر کے گھر میں رہی تو ٹھیک ہوئی۔ تم لوگوں کا اخلاق زیادہ ہے کہ تم اس کو لا کے ٹھیک کر لو گے؟ ٹھیک کرنا تو بعد کا مسئلہ، پہلے تو حکم شریعت کی خلاف ورزی کی کہ نہیں کی؟ اللہ تعالیٰ نے مردوں کے لیے الگ قانون ذکر کیا، عورتوں کے لیے الگ قانون ذکر کیا۔ فرمایا ولا تنکحوا المشرکات حتی یؤمنن، شرک کرنے والی عورت کے ساتھ نکاح کرنا بھی جائز، شرک کرنے والی عورت کے ساتھ نکاح کرنا بھی جائز، شرک کرنے والے مرد کو اپنی بیٹی بہن کا رشتہ دینا بھی جائز۔ یہ اللہ کی کتاب کی آیات ہیں کہ نہیں ہیں؟ چلو شکر ہے، مان گئے۔ اور پابندی اللہ کریم نے لگا دی، فرمایا ما کان للمشرکین ان یعمروا مساجد اللہ،
شرک کرنے والے آدمی کے لیے جائز نہیں کہ وہ میری مسجد بنائے۔ شرک کرنے والا آدمی میری مسجد بنا سکتا؟ یا اللہ، مسجد بنانا تو بہت بڑا ثواب ہے۔ من بنا للہ مسجدا فقد بنا اللہ له بیتا فی الجنہ، اس نے مسجد بنائی اللہ اس کا گھر جنت میں بناتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پھر مسجد کا جو اصل مقصد ہے قرآن نے وہ پہلے ذکر کیا، فرمایا مسجد کس لیے ہوتی ہے؟ سورۃ جن 29واں سپارہ آخری رکوع دیکھ، وان المساجد للہ فلا تدعوا مع اللہ احدا۔ او لوگو، مسجدیں للہ، لام تخصیص کے لیے، مسجدیں صرف اللہ ہی کی عبادت کے لیے ہوتی ہیں۔ وہاں پہ غیر اللہ کی عبادت، جہاں پہ غیر اللہ کی عبادت ہو، اللہ فرماتے میرے ہاں وہ مسجد شمار ہوتی۔ فلا تدعوا مع اللہ احدا، جہاں پہ غیر اللہ کو بلایا جائے وہ مسجد ہو سکتی نہیں۔ تو مشرک کی تو عادت ہوتی ہے کہ وہ غیر اللہ کو ہی بلاتا ہے، تو اس لیے اللہ نے پابندی لگائی کہ مشرک کے لیے میری مسجد بنانے کا بھی حق نہیں ہے۔ کیا مسجد میں جا سکتا ہے؟ فرمایا نہیں، انما المشرکون نجس فلا يقرب المسجد الحرام۔ شرک کرنے والا آدمی مسجد کے قریب بھی جا سکتا، مسجد میں جا نہیں سکتا، مسجد میں مسجد بنا نہیں سکتا، اور لڑکی کا رشتہ اس کا لے نہیں سکتے، مشرک کو دے نہیں سکتے، مشرک کے لیے جنازے کی دعا کر سکتے، جنازہ پڑھ سکتے، قبر کے اوپر بھی دعا کر سکتے۔ قربانی میں 6 موحد ہوں، ایک شرک کرنے والا آدمی مل جائے، 6 کی قربانی ضائع ہوتی ہے کہ نہیں؟ متفقہ فیصلہ ہے بھائی۔ اگر 6 موحد ہیں، ایک غیر اللہ کا پجاری اندر داخل ہو گیا، ذبح اس نے نہیں کیا، ذبح موحد نے کیا، ذبح گائے ہے، 6 موحد ہیں، ایک شرک کرنے والا آدمی داخل ہو گیا، ذبح کرنے والا بھی موحد ہے، سب کی قربانی ضائع، کسی ایک کی قربانی ذبح بھی شرک کرنے والے آدمی نے کیا، ذبح بھی موحد نے کیا، ٹھیک ہے، صرف وہ شریک ہوا۔ کیا ہوا؟ شراکت سے شریعت کہتی ہے سب کی قربانی ضائع، نئے سرے سے جانور لو، اس کو نکالو، پھر ذبح کرو۔ شراکت سے کیا ہوا؟ سب کی قربانی ضائع ہوئی۔ تو جو مشرک خود ذبح کرے تو وہ کیسے جائز ہو جاتا ہے؟ کیا جائز ہو جاتا ہے؟ جیسے 6 کی قربانی ضائع ہو جاتی ہے، مشرک کے ہاتھ کی ذبیحہ اسی طرح ضائع ہو جاتی ہے۔ وہ حرام ہے، وہ حلال ہو سکتی نہیں ہے، یہ شریعت کے مسائل ہے بھائی، ان چیزوں کی طرف آدمی کو خیال کرنا چاہیے۔ اب جو یہ میری اور تمہارے مسائل نہیں، ہمارے تمہارے اگر مسائل ہوں ان کو دیکھو بھی نہیں، لیکن اللہ کی کتاب کو بتانا اور اس کو قبول کرنا تو ہمارا حق ہے۔ ہم یہاں پہ دین، قرآن، سنت کی بات کرنے کے لیے آتے ہیں، تو یہ ساری آیات قرآن مقدس میں، اور بھی بڑی پابندیاں ہیں لیکن ابھی ٹائم کم ہے، پھر انشاءاللہ کسی دن۔ اللہ تعالیٰ نے دعا کرنے سے منع کیا ہے کہ میرا پیغمبر دعا کر سکتے نہیں ہو۔ جس وقت یہ معاملہ ہوتا ہے، دفن کر دیا جاتا ہے ابو طالب کو، کافروں کو ابھی موقع مل گیا کہ ابھی کوئی محمد الرسول اللہ کو کوئی روکنے والا نہیں ہے، تو ابھی جیسے بھی کریں گے، لیکن اللہ کریم کے قوانین اٹل ہوتے ہیں۔ اللہ فرماتے میرا پیغمبر واللہ یعصمک من الناس، میرا پیغمبر اس دین کو، قرآن کو تیرے سینے میں جمع کرنا بھی ہمارے ذمہ تھا، اس قرآن کا بیان کروانا بھی ہمارے ذمہ ہے، گھبرانے کی ضرورت کوئی نہیں، ہزاروں تیرے چچا آ جائیں، میرا پیغمبر اسباب تو ہوتے ہیں لیکن مسبب الاسباب ان تمام اسباب پہ غالب ہے۔ میرا پیغمبر تیری سیرت میں نے تیار کرنی ہے، اس سیرت کے اندر مصیبتیں تکلیفیں برداشت کرنی پڑیں گی۔ ابھی 2 مہینے گزرے ہیں، 2 مہینے گزرے ہیں، 3 دن گزرے ہیں، تو سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا، جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی ہے، بڑی جلیل القدر عظیم المقام بیوی ہے، جس نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ساتھ دیا، بڑا
اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، آپ جب بھی سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا ذکر کرتے بڑے عزت احترام کے ساتھ، اور احیانا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھیں جو ہیں وہ بہہ جاتی، کیوں؟ سیدہ خدیجہ نے بڑا ساتھ دیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا ایک برتن لے کے آ رہی تھی مکہ میں، اس برتن میں کچھ سالن تھا، کچھ کھانا تھا، وہ لے کے آ رہی تھی پیچھے سے، تو جبریل نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس بیٹھا تھا۔ جبریل کہنے لگا، اللہ کے پیغمبر، ہاذہ خدیجۃ بنت خویلد اتت الیک ماہینا فیہ ادام او طعام۔ اللہ کے پیغمبر، وہ سیدہ خدیجہ برتن لے کے آ رہی ہے۔ مومن کا مقام دیکھا ہے، اس کی حرکات اللہ تعالیٰ آنے والی امت کے لیے، صحابہ کی حرکات کو آنے والی امت کے لیے نمونہ بنا دیا۔ بے شک کہنے لگے، اللہ کے پیغمبر، وہ سیدہ خدیجہ، ان کے ہاتھ میں برتن ہے، ما ہا بنا ان فیہ ادام او طعام۔ اللہ کے پیغمبر، وہ آ رہی ہیں آپ کے پاس، لما اتت فقلها فقراہ علیہ السلام من ربها۔ اللہ کے پیغمبر، جب خدیجہ تمہیں برتن دے تو اللہ کریم کی طرف سے اس کو سلام دینا، اللہ کریم کی طرف سے اس کو سلام دینا۔ جبریل اپنی طرف سے کوئی بات کرتا نہیں ہے، کہنے لگا، اللہ کے پیغمبر، فقراہ علیہ السلام من ربها، جس وقت سیدہ خدیجہ آئیں اس کو اللہ کریم کی طرف سے سلام دینا۔ اللہ کے پیغمبر، ایک سلام دینا، ایک بشارت دینا اللہ کے نبی۔ فرمایا، وبشرها ببیت فی الجنۃ من قصب لا فیہا نصب ولا وصب۔ اللہ کے پیغمبر، جس وقت سیدہ خدیجہ ہے اس کو اللہ کریم کی طرف سے سلام بھی دو، وَبَشِّرْهَا بِبَيْتٍ فِي الْجَنَّةِ مِنْ قَصَبٍ، اور ان کو جنت میں ایک محل کی خوشخبری بھی دینا۔ سبحان اللہ نبی علیہ السلام نے فرمایا، اچھا جبریل، وہ جو جنت میں محل ہے وہ اینٹوں کا بنا ہے، گارے کا بنا ہے، کس چیز کا بنا ہے؟ جبریل کہتا، اللہ کے پیغمبر، بے بیت فی الجنت من قصب، وہ پورا محل اللہ کریم نے موتیوں سے تیار کیا ہے۔ سبحان اللہ کیوں موتیوں سے تیار کیا ہے؟ کیا وجہ ہے؟ سبحان اللہ، اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ سیدہ خدیجہ بڑی مالدار عورت ہے، اس نے، سیدہ خدیجہ نے اپنے موتی سونا جتنا بھی تھا وہ سارا بیچ کے محمد کے دین پہ خرچ کیا ہے۔ بے شک تو اس لیے فرمایا، من قصب لا فیہ نصب ولا وصب۔ اللہ کے پیغمبر، وہ موتیوں کا محل سیدہ خدیجہ کے لیے تیار کیا ہے اللہ کریم نے، اور اس میں، محل میں، کوئی تھکاوٹ نہیں، کوئی تھکان نہیں، کوئی تعب نہیں، کوئی غم نہیں، کوئی مرض نہیں، کوئی پریشانی نہیں، کوئی تکلیف نہیں، کوئی دقت کوئی نہیں۔ لا فیہ نصب ولا وصب، وہ اللہ کریم نے اسپیشل سیدہ خدیجہ کے لیے تیار کر کے رکھا ہوا ہے۔ سلام بھی اللہ کی طرف سے، پیغام بھی اللہ کی طرف سے سیدہ خدیجہ کو پہنچایا جاتا ہے۔ اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، او لوگو، میری جو بیوی سیدہ خدیجہ ہے، اللہ کی قسم، اس نے میرا بڑا ساتھ دیا ہے۔ کب؟ آپ نے فرمایا، اکمل من الناس رجال کثیر، وکمل من النساء ثلاثا، مردوں میں تو بڑے کامل شخص موجود ہیں لیکن عورتوں میں تین بڑی کامل عورتیں ہیں۔ کتنی؟ تین بڑی کامل عورتیں ہیں۔ پوچھا جاتا، اللہ کے پیغمبر کون؟ آپ نے فرمایا، مریم بنت عمران، او مریم صدیقہ، عیسیٰ کی والدہ،
آسیہ امرات و فرعون، آسیہ بنت مزاحم، آسیہ بیٹی مزاحم کی، فرعون کی بیوی۔ تیسری، نبی علیہ السلام نے فرمایا وہی زوجتی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہن۔ ساتھ ہی اسی حدیث میں نبی علیہ السلام نے آگے فرمایا وفضل عائشہ علی سائر الطعام کا فضل السرید علی سائر الطعام، فضل عائشہ علی النساء کا فضل السرید علی سائر الطعام۔ او لوگو، عائشہ کی فضیلت تو اس طرح ہے جس طرح سارے کھانوں میں وہ گوشت کے شوربے میں جو روٹی کے ٹکڑے بھگو کے کھائے جاتے ہیں جس کو سرید کہا جاتا ہے، عربوں کے ہاں تمام کھانوں میں سب سے زیادہ کھانا محبوب وہ سرید والا کھانا تھا۔ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا فضل عائشہ علی سائر النساء کا فضل السرید علی سائر الطعام۔ او لوگو، عائشہ کی فضیلت اسی طرح ہے جس طرح سرید والے کھانے کی فضیلت تمام کھانوں سے افضل ہے، اسی طرح عائشہ تمام عورتوں سے افضل ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں پہ بھی تعریف کی اور سیدہ خدیجہ کے بارے میں نبی علیہ السلام نے بتایا، ساتھ پھر آپ نے فرمایا لوگو کیوں صدقتنی ہی نہ کذبن الناس۔ او لوگو، سیدہ خدیجہ کا غم میں محمد الرسول اللہ کو بڑا پہنچا۔ کیوں صدقتنی ہی نہ کذبن الناس، جس وقت لوگوں نے میں محمد کی تکذیب کی، خدیجہ نے میں محمد کی تصدیق کی تھی۔ صدقتنی ہی نہ کذبن الناس وواستنی واشرکتنی فی مالہ مالہا ہی نہ حرمن الناس۔ وہ جس وقت لوگوں نے میں محمد کو محروم کیا، سیدہ خدیجہ نے اپنے مال میں میں محمد کو شریک کیا۔ بے شک بے شک بے شک۔ ورزقن اللہ ولد، اللہ کریم نے مجھے سیدہ خدیجہ سے اولاد عطا فرمائی ہے، کسی اور بیوی سے اولاد وہ سوائے ماریا قبطیہ جو لونڈی ہے اسے ابراہیم پیدا ہوئے، باقی ساری اولاد سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پیدا ہوئی۔ آپ نے فرمایا اللہ کریم نے مجھے سیدہ خدیجہ سے اولاد دی ہے، پھر فرمایا جب لوگوں نے میری تکذیب کی، خدیجہ نے میری تصدیق کی، لوگوں نے مجھے محروم کیا، سیدہ خدیجہ نے مجھے کیا، لوگوں نے مجھ سے مال چھینا، سیدہ خدیجہ نے اپنے مال میں مجھے شریک کیا، لوگوں نے مجھے میرے ساتھ بے رحمی کے معاملے کیے، سیدہ خدیجہ نے مجھے مانوس کیا، لوگوں نے مجھے دھمکیاں دی، خدیجہ نے میرے ساتھ تسلی والے معاملات کیے، اللہ کریم نے میرے غم ہم میں میری بیوی سیدہ خدیجہ کو شریک کر دیا ہے۔ تو یہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ابھی امام کہتا ہے ولم تندمل جرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بابی طالب۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سینہ مبارک میں ابو طالب والا جو غم ہے، انشاءاللہ باقی آئندہ جمعے پہ واخر ہوں۔